پاکستان کی مہاجر قومی موومنٹ کے سربراہ الطاف حسین صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ جن لوگوں نے گزشتہ 50 سال میں قومی خزانے کو لوٹا ہے ان کو سزائے موت دینی چاہیے. کیا سزائے موت سے ان لٹیروں سے نجات مل سکتی؟ جنہوں نے گزشتہ 50 سال میں 50 سال میں قومی خزانے کو لوٹا ہے تو جو دوسرے نیچے لوٹ رہے ہیں قومی خزانے سے لوٹنے سے مراد کیا سزا؟ صرف سیاستدان یا بیوروکریٹس تھانےدار چپراسی اور پٹواری شٹواری سارے شامل ہیں کیونکہ وہ لوگ جو رشوت دے کے اپنے حق میں جینے کرواتے ہیں وہ بھی شامل ہیں کہ نہیں؟ ان کے بیان سے تو سیاستدان ہی لگتے ہیں. نہیں کیوں, آپ ان سے, میں آپ کو جواب دے رہا ہوں, آپ ان سے پوچھیں, یوں انگلینڈ میں پوچھیں ان سے کہ بےچارے سیاستدانوں کا کیا قصور ہے. وہ جو دوسرے ہیں لوٹنے والے سب کو موت کی سزا ملنی چاہیے. تو وہی نظارہ ہوگا جو مولوی کہتے ہیں بنی اسرائیل کے ساتھ ہوا تھا کہ اللہ نے حکم دیا تھا کہ خود اپنے آپ کو قتل کرو ایک دوسرے کو, بڑا قتل غارت ہوا. پھر ماننے والے کہاں سے آئیں؟ یہ سوال تو یہ ہے, ان کو قتل کرنے کے لیے ایم کیو ایم صرف استعمال کی جائے گی اور ان کی دیانت کا کیا پتہ. اس لیے میں ایک فرضی باتیں ہیں, فلاں کو مارو فلاں کو لوٹو, بنیادی بات جو اخلاق کی کا بگڑنا ہے اس کی توجہ نہیں کرتے. قومی اخلاق کا دیوالیہ پن ہے اس وقت, اس سے توجہ کریں, اس کی اصلاح کے لیے کوشش کریں. اور یہ فرضی نہ رہے کہ جی جو لوٹ چکے ہیں ساروں کو مار دو 50 سال کے اندر اندر, کوئی ملک میں نہیں رہے گا, پاس سے منگانے پڑیں گے پاکستانی. ٹھیک ہے.